فاؤں کی عجب غازی کہانی، اے تیری وفاؤں کی عجب غازی کہانی۔ شاست حسین بادشاست حسین دیپناست حسین سرداد نداد، او سرداد نداد دست در دست یزید حقا کے بنا تیرا مہدی جیوے، تیرا جیوے شیر عباس، سب دکھیاں دے ہم سن لے دے دکھ تیرے سب لے ٹال، یاری جیون تیرے لال، یاری جیون تیرے۔ عرض کروں گا جناب منور علی خان اومی سے کہ تشریف لائے اور بارگاہ محمد میں نذرانہ عقیدت پیش کریں۔ اور محمد و آل محمد صلوات۔ ماشاء اللہ آصف بھائی اتنا اچھا پڑھ کے گیا ہے، خدا ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، اور یہ اب ہمارے ساتھ ہی ہیں، ہمارے درمیان ہیں، اور یہ سارا سیرا علی رضوی بھائی کو جاتا ہے۔ بار بار ان کا نام لیتے ہوئے باقی یہ کہنا بھی ضروری ہے تو ان کی صحت و سلامتی کے لیے اور تمام مومنین کے لیے ایک بار درود بلند نماز پڑھ لیں۔ اللہم صل علی محمد وآل محمد۔ ایک منقبت کی میں نے دو شعر اشعار پڑھے تھے امام درود پہ، تو شاید بھائی کو کہنا ہے کہ وہ میں پوری منقبت سناتا ہوں۔ بسم اللہ، درود پر محمد آل محمد۔ اللہم شاہ مردان چہر یزدان، اللہ اکبر، حیدر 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 حیدر، شاہ مردان چہر یزدان، قوت پروردگار، لا درود پڑھ دیے بولو نماز۔ ایک بار پھر درود پڑھ دیے۔ یا شان غیری کی امامت کا نور ہے، کیا شان غیری کی امامت کا نور ہے، جس کو غرور سے باغ ہے اس کا غرور ہے، کیا شان غیری کی امامت کا نور ہے، ہر شام کا ڈھیرا بہت مجھ سے دور ہے، ہر شام کا دیرا
बहुत मुझ से दूर है, मैं करबलाई हूँ, मेरे चेहरे पे नूर है, कहता है काबा मैं हूँ जचा खाना एली, कहता है खाना काबा ए, कहता है काबा मैं हूँ जचा खाना एली। इस बात पर मुझको गुरूर है, क्या शान गैरी की, इमामत का नूर है, कैसे बनाए जाते हैं नक्शे बहिश्त के, कैसे बना नक्शे बहिश्त के, इस फन पे मातमी को मुकम्मल उबूर है, वाइस है जार बातें बनाता तो है बनाता तो है मगर, सदकानी के नाम का खाता जरूर है, बनाता तो है मगर, अरे सदकाली के नाम का खाता जरूर है, बड़े मोहम्मद अली मोहम्मद सलाम। दीवार ने कहा है दर हुजूर आइए, हुजूर तीनों के तीनों मीनार में है, इनका कयाम मक्के मदीने से दूर है, और मदीने से दूर है, फिर भी अली से वो, अरे रह कर भी तू मदीने से, रह कर भी तू मदीने,
کا عشق ہے پھر بھی علی سے وہ ارے رہ کر بھی تو مدینے میں مکے سے دور ہے کیا شان ہے علی کی امامت ہم کیوں کسی کا نام لے سیدھی سی ہے یہ بات ہم کیوں کسی کا نام لے سیدھی سی ہے یہ بات ارے جس کا نسب خراب ہے اس در سے دور مطلب یہ ہے کہ دال میں کالا ضرور ہے اے دشمن شبیر تیرے پیر پہ لانا شلالت دل جس پہ بھی لانا بلند آواز سے دور کر دیجیے اے دشمن شبیر تیرے پیر پہ لانا درود پڑھ دیجیے محمد علی محمد اے دشمن شبیر تیرے پیر پہ لانا ارے دشمن شبیر تیرے پیر پہ لانا تشریف تشریق پہ تشکیف پہ تکفیر پہ لانا اے دشمن شبیر تیرے پیر پہ لانا ہر عہد کے جھوٹوں کے ہر عہد کے جھوٹوں کے بڑے پیر اے دشمن شبیر تیرے پیر پہ لانا دشمن شبیر تیرے پیر پہ لانا ہر عہد کے جھوٹوں کے بڑے پیر پہ لانا اے دشمن شبیر تیرے پیر پہ لانا فرزند علی بن ابی بکر پہ رحمان فرزند علی بن ابی بکر پہ رحمان مومن نہیں جو آپ سے رکھتا وہ عداوت ہے در کیوں نو آپ کی ہمشیر پہ لانا فرزند علی بن ابی بکر پہ رحمان مومن نہیں جو آپ سے رکھتا وہ عداوت ہے در کیوں آپ کی ہمشیر پہ لانا اے دشمن شبیر تیرے پیر پہ لانا اے دشمن شبیر تیرے پیر پہ لانا حق اس میں نکلتا ہو اگر آل نبی کا حق اس میں نکلتا ہو اگر آل نبی کا بے باک نہ قرضہ ہو اگر آل نبی کا اس مانو ذرو مل سب جاگی پہ لانا اے دشمن شبیر تیرے پیر پہ لانا سپڑے میرے ساتھ اے دشمن شبیر تیرے پیر پہ لانا دشمن شبیر تیرے پیر پہ لانا جو
حق کی حفاظت کے لیے کام آئے، جو حق کی حفاظت کے لیے کام آئے، مظلوموں کو کمزوروں کو نہ حق جو ڈرائے، شمشیروں سے نہ لو تیر تبتی، شمشیروں سے نہ تیر تبتی، تیر پہ لانا اے دشمن شبیر تیرے پیر پہ لانا۔ درود پڑھ دیا عمر آ رہا تھا، بڑا مشکل مصرع استاد سب سے جعفر نے لکھا ہے، میں نے بھی لکھا ہے، ایک بار پھر سے درود پڑھ دیجیے۔ ابلیس ہو فرعون ہو یا آل امیہ، ابلیس ہو فرعون ہو یا آل امیہ، شبیر کا دشمن ہے جو دشمن ہے خدا کا، دشمن شبیر تیرے پیر پہ لانا، اولاد امیہ ہو کے وہ ہو بنو عباس، ہو آل محمد کا نہ جن کو ادب و پاس، اس فکر پہ اس خون پہ اس کھیر پہ لانا، اے دشمن شبیر تیرے پیر پہ لانا، اے دشمن شبیر تیرے پیر پہ لانا، اے دشمن شبیر تیرے پیر پہ لانا۔ بر محمد آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔